أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. سورة النحل آیت نمبر 81. اور اللہ نے اپنی پیدا کی ہوئی چیزوں سے تمہارے لیے سائے بنائے اور پہاڑوں میں پناہ لینے کی جگہ بنائی اور تمہارے لیے ایسے کرتے بنائے جو گرمی سے تم کو بچاتے ہیں اور ایسے کرتے بھی بنائے جو لڑائی میں تم کو بچاتے ہیں. اسی طرح اللہ اپنی نعمتیں تم کو پوری پوری دیتا ہے تاکہ تم فرما بردار بنو. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.